الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون صدق الله العلي العظيم मोहब्बत के साथ एक मरतबा दुरूशी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिन वजूदि वल करम व आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लम अस्सलातु व सलामु अलैका या रसूल अल्लाह الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی سورۃ النمل کی تفسیر کا بیان جاری ہے۔ آپ نے سنا وہ اللہ تعالی خود فرما رہا ہے کہ ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے رات بنائی کہ اس میں آرام کریں، دن بنایا سجھانے والا، بے شک اس میں ضرور نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں، اور جس دن اللہ تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکا جائے گا تو گھبرائے جائیں گے جتنے آسمانوں میں اور جتنے زمین میں ہیں، مگر جسے اللہ چاہے وہ نہیں گھبرائے گا اور سب اس کے حضور حاضر ہوئے عاجزی کرتے ہوئے قیامت کے دن سب نے جمع ہونا ہے۔ اور بتایا گیا کہ دیکھو گے تم یہ چیز کہ تمہیں لگے گا کہ پہاڑ جمے ہوئے ہیں ایک جگہ پر، جڑ پکڑے ہوئے ہیں، مگر وہ چلتے ہوں گے بادلوں کی چال، تیز بھی آہستہ بھی،
ये काम है अल्लाह का जिसने हिकमत से बनाई हर चीज। ए इंसान, आज तूने 50 किस्म की मशीनें बना ली, अपने लिए तरह तरह की चीज़ें तैयार कर ली, मगर कुदरत के काम देख और इबरत पकड़। अल्लाह से डर, उसके आगे झुक जा, उसको मान, उसे खबर है तमाम जो भी काम करते हैं। कोई नेकी कर रहा है, कोई बुराई कर रहा है, अल्लाह ताला से कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। हम लोग दुनिया की गहमा गहमी में गुम होकर भूल गए कि ये कायनात रब ताला ने बनाई है। इंसान ने बहुत कुछ बना लिया, मगर वो कुदरत का किसी तरह मुकाबला कर सकता नहीं, अल्लाह की कुदरत के सामने ठहर सकता नहीं। हाँ, अल्लाह के फरमा बरदार बन जाओ, उसके नेक बंदे बन जाओ, तो वो तुम्हें दुनिया में भी और कयामत में भी इत्मीनान अता करेगा। तुम्हें वो घबराहट नहीं होगी जो उन लोगों का हिस्सा है जो ईमान नहीं लाए। वो घबराहट तुम्हें नहीं होगी कब, जब तुम अल्लाह के सच्चे और अच्छे बंदे बन जाओगे। फरमाया, मन जा बिल हसनति फलहू खैरुम मिन्हा, जो नेकी लाए उसके लिए उससे बेहतर सिला है। आप छोटी सी भी नेकी करेंगे, अल्लाह ताला बेहतरीन अजर अता फरमाएगा। नेकियों की मिसाल बयान की गई, कोई 10 700 गुना तक या दुगना जितना अल्लाह चाहे, मगर याद रखें नेकी कब नेकी बनेगी, जब ईमान वाले होंगे। वो लोग जो ईमान वाले नहीं, अच्छे काम करते हैं, उनको दुनिया ही में उसका सिला दे दिया जाएगा, आखिरत में उनका कोई हिस्सा नहीं। क्योंकि मदारे नजात, इंसान की बख्शिश और नजात का मदार ईमान पर है। जो ईमान नहीं लाएगा, अल्लाह का फरमा बरदार नहीं बनेगा, उसका अच्छा काम उसे दुनिया में तो बदल मिलेगा, आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं है। तो जो नेकी लाएगा उसको उसका अच्छा सिला उससे बहुत बेहतर, कितना बेहतर हम अंदाज़ा कर सकते नहीं। मिसाल के तौर पर आप एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं, अल्लाह के नाम से शुरू, बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला, 19 हरूफ है। इतना पढ़ने से आपको दुनिया ही में 190 नेकियां मिल जाती है, आखिरत में कितना मिलेगा उसका हमें कोई अंदाजा नहीं है। आप कुरान का एक हर्फ पढ़ें, 10 नेकियां मिलती हैं। मस्जिद की तरफ एक कदम चलें, आपका एक गुनाह मुआफ होता है, एक नेकी मिलती है। अल्लाह के घर की तरफ सिर्फ चलने से हर कदम पर नेकी मिलती। मुजाहिद के लिए, अल्लाह की राह में चलने वाले के लिए, जो खालिस होकर अल्लाह की राह में चलता है, उलमा ने इस्तेदलाल किया इसमें, दीन की खिदमत करने वाले, अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले, उनको एक रकत नमाज का 49 करोड़ मरतबा सवाब मिलता है।
मेहरबानी है या नहीं है। मैंने इसकी पूरी तफसील आपको समझाई थी। तो हम अगर अल्लाह के सच्चे और अच्छे बंदे बन जाएं, उसके फरमा बरदार ईमान वाले बन जाएं, तो हमें बहुत बेहतर सिला मिलेगा। وَهُمْ مِنْ فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ اور جس دن اس کی ہول ناکی، قیامت کی ہول ناکی، جس میں لوگوں کے دل گھبرا رہے ہوں گے، لوگوں کے ہوش اڑے ہوئے ہوں گے، وہ نیکی والوں کو اس دن کی گھبراہٹ سے امان ہوگی، وہ امان میں ہوں گے۔ تو جب ایمان امن اور امان دیتا ہے، تو پھر مجھے اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم ادھر ادھر دنیا کے غلط خیالات میں گم نہ ہو جائیں، بلکہ ایمان والے بنیں۔ اب جو مظاہر قدرت کی پوجا کرتے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے، عقل ملی ہے، تمیز ملی ہے، شعور ملا ہے۔ ایک طرف تو اپنے آپ کو قابل کہلانا چاہتے ہیں، تو قابلیت کیا ہے جب تم حق اور باطل میں فیصلہ نہیں کر رہے؟ جب تم سچ کو قبول نہیں کر رہے، تو پھر قابلیت کس بات کی؟ آج مسلمان روب میں آ گئے، دوسروں کے مسلمانوں کو ایمان کی دولت حاصل ہے، گناہگار ہونے کے باوجود ایمان والے ہیں، تو ایمان جیسی کوئی نعمت نہیں ہے۔ ہم مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہو گئے، اس بات پر شکر کریں کہ ہمیں پیدا ہوتے ہی اللہ کا نام سننے کو ملا، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سننے کو ملا، ہمیں قرآن سننے کو ملا، ہم اس بات پر شکر کریں۔ تو جب اس کی قدر کریں گے، اس کے پابند ہو جائیں گے، تو پھر ہمارے لیے دونوں جہان کی خیر ہوگی۔ ہر کوئی کہتا ہے جی میرا خاتمہ ایمان پر ہو، میں جب دنیا سے جاؤں ایمان کے ساتھ جاؤں، تو دنیا میں رہتے ہوئے ایمان کی پابندی کیوں نہیں؟ یہ بھی تو کہو نا کہ میں جیوں تو ایمان پر جیوں، میں ایمان کی حالت میں رہوں، میں نیکی کی حالت میں رہوں۔ مرنا تو سبھی ایمان پر چاہتے ہیں کہ جی جاتے ہوئے کلمہ نصیب ہو، تو اس کلمے کے پابند یہاں بھی تو رہیں، اس کے مطابق زندگی بسر کریں۔ زندگی دین کے مطابق بسر کرنے میں آپ کو شاید کوئی رکاوٹ لگتی ہے، تو وہ رکاوٹ کس بات کی ہے؟ آپ کی خواہشات کی، آپ کی وشز، ایمبیشنز، پلاننگ، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر میں نے دین کی پابندی کی تو میں یہ خواہشات پوری نہیں کر سکوں گا۔ میں آپ کو بتاؤں، آپ دین کی پابندی کریں، آپ کو وہ کچھ ملے گا جو آپ کی خواہشات سے بھی بہت بڑھ کر ہوگا۔ میں ایک مثال دے دوں، اللہ والے جن کو ہم اولیاء اللہ کہتے ہیں، اللہ کے نیک بندے، وہ روکھی سوکھی کھا لیتے ہیں، موٹا جھوٹا پہن لیتے ہیں، دنیا میں وہ بہت مزے نہیں کرتے، محنت کرتے ہیں، عبادت میں وقت لگاتے ہیں، اپنی جان لگاتے ہیں، پھر ان کے لیے کیا ہے؟ اس دنیا میں بھی ان کو آرام ملتا ہے، قبر کا بھی آرام، حشر کا بھی آرام۔ اور ہم لوگ غفلت، سستی، لیزینیس، مارے ہوئے نہیں، وضو کریں گے تو بال خراب ہو جائیں گے، اگر کوئی میک اپ لگایا ہوا ہے وہ خراب ہو جائے گا، کپڑوں کی کریز خراب ہو جائے گی۔ ہم انہی چکروں میں رہ کے سستی، وضو کرتے ہوئے جو پابندیاں وہ نہیں کرنی، مسجد نہیں جانا، تو یہ سستیاں، بستر سے اٹھ کے مسجد تک نہیں آنا مگر جانا جنت میں چاہتے ہیں، تو ہمیں سوچنا ہوگا۔ تو جو کافر ہیں وہ تو ایمان والے نہیں ہیں، تو ایمان والے کیوں سست ہیں؟ ان کو جب سب پتا ہے پھر وہ غافل کیوں ہیں؟ انہیں اس پر توجہ دینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو ایمان والے ہوں گے، نیکی لے کے آئیں گے،
उनको क़यामत के दिन घबराहट से अमान होगी, यानी वो सेफ होंगे, पीसफुल होंगे, उन्हें इत्मीनान हासिल होगा। वमन जाअ बिस्सय्यिअति फकुब्बत वुजूहुहुम फिन्नार, और जो बुराई लेकर आएगा, बदी लाएगा, तो उनके मुंह ओंधाए गए आग में, उनको आग में ऊंधे मुंह गिराया जाएगा। इतनी बात सुनकर अगर न डरें, अपने आप को सही न करें, तो क्या समझदार कहलाएंगे? तो बुराई से बचना, सबसे बड़ी बुराई क्या है? ईमान से खाली होना, ईमान की हिफाजत ना करना, फिर उसके बाद गुनाहों की दलदल में धंस जाना, जानबूझकर गुनाह पर गुनाह किए जाएं, खौफ नहीं है अल्लाह का, तो जो ऐसे हैं आग में ऊंधे मुंह गिराए जाएंगे।